अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग. यू आर वॉचिंग प्राइम टाइम विद नीलम नवाब. नाज़रीन, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को इलाज की गर्ज से जो बैरून मुल्क जाने का मामला था, उसके लिए हकूमती मशरूत शराइत को मुस्लिम लीग नवाज ने कबूल ना करते हुए इस फैसले के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया था. लाहौर हाई कोर्ट ने दोनों फरीकैन से डिटेल रिपोर्ट तलब की थी, जिसमें फेडरल गवर्नमेंट और नैब ने तहरीरी जवाब में अदालती दायरा इख्तियार को चैलेंज किया. दरख्वास्त में लिखा कि लाहौर हाई कोर्ट को इस केस की समाअत का इख्तियार नहीं. इसके अलावा फेडरल गवर्नमेंट ने इंडेमिटी बॉन्ड्स के बगैर नवाज शरीफ का नाम ईसीएल से निकालने की मुखालफत की, जिस पर अदालत की जानिब से कहा गया कि हम यहाँ एक ऐसे केस को सुन रहे हैं जिसका नाम ईसीएल में है. अभी हमें ये देखना है कि हम केस सुन सकते हैं या नहीं, जिस पर कोर्ट्स की जानिब से फैसला महफूज करके कुछ देर बाद जब सुनाया गया तो फैसले में अदालत ने फेडरल गवर्नमेंट की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए शहबाज शरीफ साहब की दरख्वास्त को काबिले समाअत करार दिया और फैसला सुनाया कि इस केस को अदालत सुन सकती है, जिसके बाद केस की मजीद जो हेयरिंग है वो अब कल 11 बजे तक मुलतवी कर दी गई है. यहाँ अब सवालात ये पैदा हो रहे हैं नाज़रीन के, बज़ाहिर इस फैसले से शरीफ फैमिली को रिलीफ मिला है, लेकिन इस केस के फैसले के आने में ताखीर मुस्लिम लीग नून के लिए किस कदर नुकसानदेह साबित हो सकती है, और फिर नवाज शरीफ साहब की सेहत पर इसके असरात क्या साबित होंगे, और मुस्लिम लीग नून इस पर क्या सोच रही है, इतना टाइम क्यों लगाया जा रहा है. और जैसे कि कहा गया था शहजाद अकबर की जानिब से कि आप इंडेमनिटी बॉन्ड जो है वो सबमिट करवा के और फिर आप कोर्ट्स में चले जाए. इन द मीन टाइम नवाज शरीफ साहब जो है वो फॉरन ट्रेवल करके वहां पर उनकी मेडिकल ट्रीटमेंट जो है एटलीस्ट वो शुरू हो जाएगी. बहरहाल दूसरी जानब हमने आज देखा कि नेशनल असेंबली में माहौल काफी पीसफुल रहा और हकूमत और अपोजिशन के दरमियान आज बड़ी पेशरफ भी देखने में नजर आई, जहां पर 7 नवंबर को हकूमत की जानब से मंजूर किए जाने वाले जो 9 ऑर्डिनेंसेस थे वो वापस लेने के बाद अपोजिशन ने भी डेप्यूटी स्पीकर के खिलाफ जो अदम एतमाद की तहरीक थी वो वापस ले ली. अब हकूमत और अपोजिशन के दरमियान ये खामोश मुफाहमत है या इसके पीछे भी कुछ फैक्टर्स होंगे, हम उस पर भी बात करेंगे. बट एज अ टीम वर्क अगर लेजिस्लेशन के मामले में होता हुआ नजर आए पार्लियामेंट में तो ये गुड साइन जो है, बेहतर कदम जो है वो नजर आ रहा है. आगे चलते हुए आज वजीर आजम इमरान खान ने इस्लामाबाद में खिताब करते हुए कहा, जिसमें उन्होंने इकोनॉमी की बेहतरी पर इत्मीनान का इजहार किया और कहा कि हमारी इकोनॉमी अब बेहतर हो गई है. इसके अलावा उन्होंने तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी का सेशन था वो भी तलब किया है, जिसपे कहा जा रहा है कि वजीर आजम इमरान खान ने फैसला किया है कि कैबिनेट में रद्दो बदल किया जाएगा, कुछ नए वुजरा को शामिल करके पुराने वुजरा को फारिग किया जाएगा. साथ साथ जिक्र करेंगे हम आज मौलाना फजलुर रहमान के प्लान बी के हवाले से, और इनके प्लान बी के हवाले से जो हमारी इतलात हैं उनके मुताबिक JUIFA की जानिब से शाहराए कुराकुरम कराची में जो हब के मकाम पर चौरंगी है, उसके अलावा इंडस हाईवे घोटकी में, नेशनल हाईवे किंद कोट खुजदार में, कोयटा कराची शाहरा और उसके अलावा भी कुछ मकामात पर जो मेजर शाहराएं हैं उनको ब्लॉक कर दिया गया है. लेकिन मुल्क भर में एहतजाज और बड़े मुजाहरे देखने में नजर नहीं आए हैं एज सच, जिससे लग कुछ यूं रहा है कि मौलाना फजलुर रहमान का प्लान बी जो है वो भी अब सिर्फ ऐलान या सिर्फ एक जिसे कहना चाहिए सेरेमोनियल हद तक ही होता हुआ नजर आ रहा है. आगे मूव ऑन करेंगे और मालूम करेंगे कि इस प्लान बी में कितना दम नजर आएगा आगे जाकर. इससे पहले कि हम अपने शो का बाकायदा आगाज करें, हम अपने ऑनरेबल पैनल का आपसे इंट्रोडक्शन करवाते चलें. हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब मलिक नदीम अब्बास साहब, मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है. उनके साथ तशरीफ फरमा है जनाब राहीला खादिम हुसैन साहिबा, मेंबर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक है. और उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब फरीद अहमद पराचा साहब, सीनियर रहनुमा जमियत इस्लाम है. अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस. आपने जैसा कि आज का रन डाउन देखा और आज की जो सबसे बड़ी खबर पूरा दिन गर्दिश करती रही वो फैसला था जो कि अब से कुछ देर पहले ही सुनाया गया है लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से. अगर आप लोग हमें इजाजत दें तो हम फरीद पराचा साहब आपसे अपनी गुफ्तगू का आगाज करना चाहेंगे, उसके बाद हम राहीला साहिबा की जानिब भी आएंगे. फरीद अहमद पराचा साहब, ये आज हमने देखा कि फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में जवाब जमा कराया गया, जिसमें कहा गया कि लाहौर हाई कोर्ट को इस दरख्वास्त की समाअत का इख्तियार नहीं है.
لہٰذا ہائی کورٹ اس درخواست کو ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دے. تو یہ آج کا جو فیصلہ ہے جس کو کہ ہائی کورٹ نے مسترد کر دیا فیڈرل گورنمنٹ کی اس بات کو اور انہوں نے اپنا فیصلہ جو سامنے آیا ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چونکہ معاملہ کورٹ میں ہے اور کورٹ نے اسے قابل سماعت قرار دیا ہے اور کل وہ اس کی سماعت بھی کریں گے, اس لیے جو کچھ عدالتی اور قانونی پہلو ہیں ان پہ تو زیادہ گفتگو نہیں کی جائے گی, اس لیے کہ یہ اب سب جوڈس ہے. البتہ یہ بات دو تین پہلو اس میں قابل غور ہیں. ایک یہ ہے کہ ساری چیزوں میں انسانی ہمدردی اور یہ کہ بہت زیادہ ان کی صحت کے خراب ہونے کی تصدیق ہے, ان کے پارٹی سے زیادہ خود وزیر اعظم اور یہاں کی پنجاب کی وزیر صحت وہ کر رہی ہیں. اگر معاملہ فی الواقعہ اسی طرح سے ہے تو پھر اس کے بعد اس کو اتنا لمبا کرنا اور معاملات میں اپنا جو ان کا قائم کردہ بورڈ ہے پنجاب کا, اس نے بھی یہ کہا کہ بہت ہی نازک صورت حال ہے, اللہ کرے اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ طوالت کس لیے کی جا رہی ہے اور اس طوالت کے نتائج کیا نکلیں گے. پھر اس کے بعد ایک پہلو اس کا جو ہمارے نقطۂ نظر سے ہے, جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ جی ان کے دھرنے سے مسئلہ کشمیر پس منظر میں چلا گیا, وہ تو گیا ہے یا نہیں گیا وہاں تو بات ہی کشمیر کی ہوتی رہی, لیکن یہ جو کچھ ایک بیان بازی چل رہی ہے اور یہ جو کچھ عدالتی کاروائیاں چل رہی ہیں تو مسئلہ کشمیر کہاں ہے؟ آج کون اس کا نام لے رہا ہے؟ جن کو نام لینا چاہیے وہ تو بات تک بھی نہیں کر رہے. یعنی حکومت کہ جس کا 102 دن سے زیادہ بلکہ 104 دن ہو گئے ہیں وہاں پہ لاک ڈاؤن ہوئے, وہاں کے لوگوں کی حالت کیا ہے آپ ذرا اندازہ کریں کہ کتنی بے حسی ہے اقوام متحدہ کے سطح پہ, کتنی بے حسی ہے اقوام عالم کی سطح پہ, اور اس سے زیادہ بڑھ کر بے حسی ہے ہماری سطح پہ. ہماری حکومتیں بعض ایک آدھ تقریر کرنے کے بعد وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس کا حق ادا کر دیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ساری جتنی کشمکش ہو رہی ہے شاید اس لیے بھی ہو رہی ہے کہ نہ لوگوں کو مسئلہ کشمیر یاد رہے, نہ لوگوں کو مہنگائی یاد رہے, بس یہ یاد رہے کہ میاں نواز شریف نے جانا ہے اور اس کے جانے کے اندر یہ رکاوٹ ہے. راحیلہ خادم حسین صاحبہ یہ جو آج کا فیصلہ آیا ہے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے, ہم نے جیسے کہ پہلے بھی کہا کہ فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے جب یہ کہا گیا کہ نواز شریف کے خلاف مختلف عدالتوں میں کیسز زیر سماعت ہیں اور لاہور ہائی کورٹ کو اس درخواست کی سماعت کا اختیار نہیں ہے, تو لاہور ہائی کورٹ نے جو نواز شریف صاحب کا معاملہ ہے ای سی ایل سے نام نکلوانے کا, اس درخواست کو قابل سماعت قرار دیتے ہوئے فیڈرل کے تمام اعتراضات کو مسترد کر دیا اور اب کل ہیئرنگ ہوگی 11 بجے. تو یہ آج کا فیصلہ اب تک جو ہے آپ کو کیا لگ رہا ہے, آپ کو ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ بہت شکریہ نیلم, آپ نے انٹرو کے اندر اپنے بات کی کہ کل سے ایک خبر جو ہے وہ بڑی خبر تو بڑے دنوں سے ہی گردش کر رہی ہے, یہ بات تو ہم تب سے کہہ رہے ہیں اور جب وہ اڈیالہ جیل میں تھے کہ میاں نواز شریف صاحب کی صحت ٹھیک نہیں ہے, ان کو پراپر ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے تو ہمارا تمسخر بنایا جاتا تھا. یہ بات چلتے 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 یہ پہنچ گئی کوٹ لکھپت جیل, کوٹ لکھپت سے نیب کسٹڈی کے اندر. اب ہم کہہ رہے ہیں, ٹویٹس بھی کر رہے ہیں اور حکومت کو اطلاع بھی دے رہے ہیں کہ میاں نواز شریف کی طبیعت تھی, بہرحال انہوں نے دیر کی اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی. وہاں پر انہی کے بنائے ہوئے سرکاری بورڈ نے جب فیصلہ کیا کہ میاں نواز شریف کی بیماری کی تشخیص نہیں ہو پا رہی تو ان کو باہر جانا چاہیے, تو آپ نے ابھی دیکھا ہوگا کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں انہوں نے جب اپنی اتحادی جماعتوں اور اپنے کور گروپ کے ساتھ مشورہ جب کیا تو انہوں نے خود سے بتایا کہ واقعی میرے ڈاکٹرز بھی یہی اطلاع دے رہے ہیں کہ ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے, ان کو فل فور جو ہے باہر بھیج دینا چاہیے. لیکن ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ وہ کون سے ایسے ایلیمنٹس ہیں جن کے پیچھے عمران خان صاحب جو ہیں وہ یہ فیصلہ کرنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ جناب نواز شریف کو باہر جانے کے لیے یہ ہم شرائط رکھ دیتے ہیں. آج کی اگر آپ کورٹ کی ہیئرنگ میں ان کے وکیل کی سرکاری وکیل کی اگر آپ ہیئرنگ اس کی سماعت میں بارے
बारे में सुने कि उन्होंने क्या वहां पर दलायल दिए, तो आपको यकीनन पूरा केस क्लियर हो जाएगा हुकूमत की तरफ से कि वो कितने ज्यादा जो थे मैलाफाइडीन की शामिल थी, वो वहां पर क्या कर रहे थे, वो मियां नवाशी को बाहर जाने देना नहीं चाहते, वो उनकी बीमारी का महज एक बहाना दुनिया के सामने दिखा दिखा के हम इंसानी बुनियादों पर करना चाहते हैं, तो उनके वकला ने वहां पर जो किया वो तो आज सब कहानी सबके सामने आ गई। आपका जब बोर्ड कह रहा है, इमरान खान साहब खुद भी कह रहे हैं, मुस्लिम लीग नू चीखे मार के कह रही है, पूरी अवाम इसके बारे में परेशान है कि जनाब मियां नवाशी की तबीयत ठीक नहीं, अगर वो आप उनको जाने दें बाहर, तो आप ऐसे में हमें इमरान हम खान पूछ लेते हैं यहाँ पर हुकूमत का पर्सपेक्टिव भी ले लेते हैं यहाँ पर। ऑलराइट मलिक नदीम अब्बास साहब, आपने अभी रिजर्वेशन सुनी है यहाँ पर ऑपोजिशन की जानिब से। ये जो आज लाहौर हाईकोर्ट का फैसला आया है उसमें जो तहरीरी फैसले में कहा गया है, मैं आपको कुछ मेजर उसके पॉइंटर्स जो हैं वो आपको बता दूं। पहले तहरीरी फैसले में कहा गया है कि फेडरल की तरफ से लाहौर हाईकोर्ट के दायरा इख्तियार के हवाले से उठाया जाने वाला एतराज बेबुनियाद है, और उन्होंने ये भी कहा है कि एक वजह यह भी है कि जो दरख्वास्त गुजार है वो लाहौर का रिहायशी है और फेडरल का दायरा इख्तियार तमाम सूबों पर होता है। इस फैसले में, तहरीरी फैसले में ये सामने लिखकर जो है दिया गया है, और आपके जो तमाम एतराज थे वो मुस्तरद करार दे दिए गए हैं लाहौर हाईकोर्ट की जानिब से, और अब कल 11 बजे जो है केस की एक्चुअल हियरिंग है। तो क्या आपको लगता है कि ये जो आधा मामला है वो नवाज शरीफ या नून लीग को जो है ऑलरेडी कल रिलीफ मिलता हुआ नजर आएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें जी आप देखें कि पहले जब मियां नवाज शरीफ साहब की जमानत हुई है उसमें अदालतों ने जमानत ली, हमने उस पर कोई हमें एतराज़ नहीं है, ज़ाहिर है अदालतें सब कुछ कर सकती हैं। उसके बाद अगर हमारे ऊपर जो जिम्मेदारी डाली गई उसके ऊपर हमने मुख्तसर सा हमारी बात थी कि हाँ आप श्योरिटी बांड जो है ना वो आप दे दें, गारंटी बांड दे दें। तो अगर इन्होंने जाना था, जाके इलाज करवाना है, इन्होंने वापस भी आना है, तो इसमें मैं समझता हूँ कोई हर्ज नहीं है। अगर ये बांड दे देते तो ये फौरी चले जाते, ये काम इनको जिम्मेदारी इनके ऊपर थी। आज उनकी हालत इस कदर ख़राब अगर है तो इनको चाहिए था कि ये उनके बांड देते, क्योंकि इन्होंने खुद इससे पहले आप देखें मुशर्रफ दौर में ये इनकी बातें क्या होती थी, और उसके बाद आज इनकी बातें वो सारी, साद रफीक कहाँ है, हसन इकबाल कहाँ है, जब वो मुशर्रफ साहब के बारे में जब बातें किया करते थे। लेकिन यह है कि इन्होंने ये सारी जो फजा ख़राब की हुई है, इनको पता है कि मियाँ साहब ने अगर जाना है तो वापस नहीं आना, क्योंकि अगर वहाँ असाक डार साहब गए हैं वो वापस नहीं आए, वहाँ मियाँ शबाज शरीफ साहब के साहबजादे गए हैं वहाँ से वापस नहीं आए, वहाँ मियाँ साहब के नवाज शरीफ साहब के साहबजादे बैठे हैं वो वापस नहीं आए। इसी तरह हमारा भी हक बनता है एज एक जो कौम का पैसा, कौम की दौलत इन्होंने लूटी है, उसकी वसूली के लिए जो हमारे ऊपर जिम्मेदारियां हैं, अवाम ने हमारे ऊपर इतमाद किया है, हम अपनी जिम्मेदारी भी तो निभाएंगे ना। हम आज ये मैं कहता हूँ नवाज शरीफ साहब इलाज के लिए बाहर जा रहे हैं। मैं छोटी सी एक बात, इमरान खान साहब की हालत बहुत खराब थी जब वो गिरे थे, तो उन्होंने तो मुल्क से बाहर जाने की बात नहीं की थी, उन्होंने तो इसी, इन्होंने 40 साल में कोई ऐसा हॉस्पिटल ही नहीं बनाया कि जहां ये अपना आज इलाज करवा सके। पूछ लेंगे फरीद अहमद पराचा साहब, अब ये जो मामलात हैं, फरीद अहमद पराचा साहब अब ये जो मामलात हैं, ये बात जैसे कि अभी कही गई कि ऑब्वियसली उनकी फैमिली के ऑलरेडी जो लोग गए हैं वो वापस नहीं आए हैं और वो इश्तेहारी करार दिए हुए हैं इस वक्त, तो अगर इस हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री को देखें तो ये एक परसेप्शन है कि शायद नवाज शरीफ साहब भी जाकर वापस ना आए, तो ये जो इंडेमनिटी बॉन्ड्स हैं ये एज अ सिक्योरिटी सबमिट करवा जाए, जब वापस आएंगे तो वापस हो जाएंगे, रीइंबर्स हो जाएंगे। और एहसन इकबाल साहब जो हैं आज मीडिया टॉक करते हैं फैसला आने के बाद, फरीद अहमद पराचा साहब भी सवाल आपकी जानिब है, जो एहसन इकबाल साहब हैं आज जब वो मीडिया टॉक करते हैं इस फैसला आने के बाद, तो वो कहते हैं कि हम पूरी उम्मीद है कि अब कल अदालत से हमें रिलीफ मिलेगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने इस केस पर जो मौकफ अपनाया उससे साफ जाहिर होता है कि वो नवाज शरीफ की सेहत से दिलचस्पी नहीं रखती। हम पहले आपको सुनवा देते हैं कि एग्जैक्टली व्हाट डिड ही से टुडे एंड देन वी विल गेट बैक टू आवर डिस्कशन हियर। मैं अदलिया का भी बहुत, उन्होंने उस सिचुएशन को अंडरस्टैंड किया है, और मैं इंशाल्लाह उम्मीद हूँ कि हम ये ECL से नाम हटाने के साथ गैर कानूनी शर्त हुकूमत ने लगाई है उससे हमें जरूर इंशाल्लाह रिलीफ मिलेगा। वो इस केस के साथ सियासत खेलना चाहती है, वो नवाज शरीफ साहब की जिंदगी से दिलचस्पी नहीं रखती, वो अपने सियासी बयानिए से दिलचस्पी रखती है। उन्होंने ये शर्त अपने सियासी बयानिए के लिए, अपने वोटर्स को खुश करने के लिए लगाई है।
जी फरीद अहमद प्राचा साहब, तो इस वक्त सियासत कौन कर रहा है नवाज शरीफ की सेहत के साथ? नून लीग खुद कर रही है सियासत या गवर्नमेंट कर रही है? मेरे ख्याल तो ये दोनों पार्टियां जो हैं कौम के साथ सियासत कर रही हैं। देखिए ना, मामलात बाज़ उस अंदाज के हैं कि जिनको इतनी तवालत देने, इन पे गुफ्तगू करने, इन पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, बयानात देने, इसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ सियासत हो रही है। सियासत यह है कि एक रुपया, एक डॉलर भी लूटी हुई दौलत का कौम को तो नहीं मिला। अब ये कि हमने तो पूरी एक तहरीक चलाई थी, जमात इस्लामी की सारी तहरीक, हमारी एहतसाब की तहरीक, करप्शन फ्री पाकिस्तान की तहरीक, हमने तो इस पर ट्रेन मार्च की है, हम अदालतों में गए। आज हम ये समझते हैं कि क्या ये सारे का सारा मामला एक इसी तरह से लपेटा गया है या इसी तरह लपेटा जाएगा। और मामलात में जिस तरह से यानी हुकूमतें पेशरफ्त कर रही हैं, तो नताई तो जीरो पॉइंट पे खड़े हैं, कुछ भी नहीं हो रहा। और ये कि पहले तो एक फर्द या एक ख़ानदान पर ट्रायल, फिर उसके बाद उससे भी कुछ नहीं बरामद हुआ, फिर उसके बाद एक बड़ा तबका वो है जो लाइन के इस तरफ है, यानी जिनको जिन्होंने जाए पनाह ही सरकारी पार्टी के अंदर ढूंढी हुई है, उनको किसी ने कोई टच ही नहीं किया। ये वो सारी चीज़ें हैं कि जिसका मतलब निचोड़ यह है कि सियासत कौम के साथ हो रही है, और महंगाई कौम पे मुसल्लत है, टैक्स कौम से लिए जा रहे हैं, कौम के ऊपर बिलवास्ता टैक्सों की फरमार है, और जो कुछ आप कर्ज ले रहे हैं उसका बबाल भी कौम के ऊपर पड़ रहा है, सूदी मईशत को आप तकवीत दे रहे हैं। तो गोया के सारे मामलात, अगर इकोनॉमी के हवाले से भी बात करेंगे कि आज वजीर आजम क्या खुशखबरियां सुनाते हुए हमें नजर आए, लेकिन रहीला खादिम हुसैन साहिबा, अगर हम वापस केस की जानिब आए, तो आज जो नवाज शरीफ साहब के वकील थे उन्होंने ये मौकफ भी अपनाया था कि मुशर्रफ का नाम ईसीएल से निकालने की मिसाल मौजूद है, फिर अयान अली का नाम भी ईसीएल से निकाला गया, वो भी हमारे सामने मिसाल मौजूद है, जिस पर कोर्ट्स ने कहा कि आप कैसे समझते हैं कि इस केस में मुशर्रफ की मिसाल दी जा सकती है, आपका दरख्वास्त गुजार जो है वो सजा याफ्ता है यानी कि कॉन्विक्ट है, तो यहाँ पे तो अब कोर्ट्स तक कह रहे हैं कि ये एक डिफरेंट मामला है, ये कॉन्विक्ट का मामला है, और मुशर्रफ के केस को आप नवाज शरीफ के केस से नहीं मिला सकते। हाँ, यकीन नहीं मिला सकते, वो एक डिक्टेटर था, ये एक इलेक्टेड आदमी है, बिल्कुल नहीं मिलाया जा सकता। लेकिन अब यह देखने वाली बात यह है कि नीलम, पाकिस्तान के अंदर दो किस्म के कानून चल रहे हैं। आया हमें देखना पड़ेगा कि उस डिक्टेटर को जो है वो रिलीफ दिया जा सकता है, यानी कि वो अदालत जाते हुए उसका रास्ता रोक लिया जाता है और उसके अस्पताल दाखिल करके उसे बाहर भेज दिया जाता है। यहाँ एक इलेक्टेड बीमार भी है तो उसके लिए कोई उसे फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा, उसको हॉस्पिटल की फैसिलिटी वहाँ पर नहीं दी जा रही। हम तो कह रहे हैं कि मुशर्रफ को आप, अगर वो बाहर चला भी गया था, ये बहुत डिग्निटी के साथ अगर यहाँ पर बैठे हैं तो वापस ला के दिखाएं। बातें तो बहुत हैं, कंटेनर वाली स्पीचेज भी हम अब सुन सुन के कान पक गए हैं, अब इनको इम्प्लीमेंट करना चाहिए। आप ये देखें कि अगर पिछले दिनों से आप नवाज शरीफ की बीमारी के ऊपर जिस तरह से सियासत इमरान खान साहब और उसकी जमात कर रही है, उनके तर्जमान, उनके दर्जनों वजीर और मशीर कर रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल उनकी उनका ध्यान अपनी कंसर्न जो पाकिस्तान के अंदर प्रॉब्लम्स हैं या उनके मिनिस्ट्रीज हैं या उनके मुतलका जो काम है अवाम से उनसे किया हो। अगर आप ये देखें रात के तमाम टॉक शोज हों या कुछ भी हो, इनके तमाम मिनिस्टर जो है ऑल टाइम मियां नवाशी की बीमारी के ऊपर से सियासत करने पर लगे हुए। आपने ये देखा कि इनकी अपनी इत्तेहादी जमातों के जो लोग हैं वो इमरान खान साहब को कह रहे हैं कि ये अब गलत कर रहे हैं, ये अब तमाम जो सिस्टम है इसके अब, अगर आप चौधरी शुजात का बयान देख ले तो खुद कह रहा है कि जनाब अगर तो इस तरह तो आप हालात बनाते रहे तो चार महीने बाद तो यहाँ तो कोई प्राइम मिनिस्टर भी बनने के लिए तैयार नहीं होगा। तो ये सारी बातें नीलम इकट्ठी हैं, यहाँ पर मौजूद है। सबसे ज्यादा जो अहम बात है वो देखने वाली ये है कि कुछ गुज़श्ता चार पाँच दिनों से रिस्पॉन्स लेंगे हुकूमत से इस मामले पर कि अलायंसेस भी जो उनके हैं वो इस पर फिक्र का इजहार कर रहे हैं। लेकिन हम यहाँ पर एक पहले क्विक शॉर्ट ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आकर वी विल कंटिन्यू आवर डिस्कशन फ्रॉम हियर, स्टे विद अस, वी विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, हम बात कर रहे हैं कि आज लाहौर हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब का नाम ईसीएल से निकालने की जो दरख्वास्त है उसको काबिले समाअत करार दे दिया, और अब इस केस की हियरिंग जो है वो कल 11 बजे होती हुई नजर आएगी। यहाँ पर काफी सवालात जो है वो उठाए जा रहे हैं।
لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے جو فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے اعتراضات اٹھائے گئے تھے کہ لاہور ہائی کورٹ یہ نہیں سن سکتا درخواست, تو وہ مسترد کر دیے گئے ہیں. اب سوالات یہ بھی سامنے آ رہے ہیں کہ جب حکومت نے ہیومینیٹیرین گراؤنڈز یا انسانی ہمدردی کی بنیاد پر نواز شریف کو بھیجنے کا فیصلہ کر ہی لیا, تو پھر ضمانت کی شرط عائد کرنے سے کیا حکومت نے اپنے ہی جو درست فیصلہ ہے اس کی نفی کر دی ہے؟ اور یا پھر یہ بھی سوال ہے کہ اگر حکومت نے ایک کھلے دل کا مظاہرہ کیا ہے اور فرسٹ ٹائم ایک کانوکٹ کو باہر جانے کی اجازت دے دی ہے اور وہ سیکیورٹی بانڈز رکھوانے کی بات کر رہے ہیں جو کہ ان کی واپسی پر ان کو واپس کر دیے جائیں گے, تو اس پر نون لیگ کو کیا بڑا دل دکھانے کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا ان کو بھی ایک قدم آگے بڑھ کر اس چیز کو جو ہے انڈورس نہیں کرنا چاہیے تھا؟ بہرحال اس فیصلے کے آنے کے بعد اب یہ جو لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے جو فیصلہ آ جایا ہے, کیا ریلیف ملے گا یا نہیں ملے گا؟ کل 11 بجے دوبارہ ہیئرنگ ہے. کیا نواز شریف صاحب کی صحت کے معاملے پر سیاست کی جا رہی ہے, چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو یا وہ حکومت ہو, دونوں ہی کیا اس ایشو پر سیاست کر رہے ہیں؟ اور یہاں پر مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ بھی تو کیا جا سکتا تھا کہ فوری طور پر حکومتی شرط مان کر نواز شریف کو میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے باہر بھیج دیا جاتا, اس کے بعد وہ حکومتی فیصلے کو کورٹس میں چیلنج کرتے رہتے. تو یہاں پر کوئکلی اگر ہم ملک ندیم عباس صاحب آپ کی جانب آ جائیں اور ہم اس ٹاپک کو ریپ اپ کر کے اگلے ٹاپک کی جانب جائیں گے. اور بریک پر جانے سے پہلے جو کہ یہاں پہ بات کی گئی تھی راحیلہ صاحبہ کی جانب سے, دوسرا ہم نے جو سوال اٹھایا کہ آپ نے جب ایک گڈ ویل جیسچر دے ہی دیا تھا ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پر, آپ نے نواز شریف کو بھیجنے کا فیصلہ کر ہی لیا تھا, تو پھر یہ انڈیمنیٹی بانڈز کی شرط عائد کر کے کیا حکومت نے اپنے ہی فیصلے کو جو ہے کنٹروورشل کر دیا؟ آپ صحیح فرما رہی ہیں, ہم نے کہ یہ نون لیگ والے سیاست کر رہے ہیں نواز شریف کی بیماری کے اوپر, یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں تھا جس کو یہ اٹھا کے اس کے اوپر سیاست کر رہے ہیں کہ پتہ نہیں ہم نے ان کی پراپرٹی مانگ لی ہے, ان کے گھر مانگ لیے ہیں یا ان سے دولت. ہم نے گارنٹی مانگی, بابا گارنٹی دیں, صرف گارنٹی مانگی ہے. آج یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان میں دو طرح کا قانون ہے. میں کہتا ہوں 40 سال آپ لوگ یہاں مسلط رہے ہیں, آپ ایک طرح کا قانون ہی نہیں بنا سکے. ہم سے توقع کر رہے ہیں ایک سال میں ہم ایک طرح کا قانون بنا دیں. میں سمجھتا ہوں عدالتوں میں یہ ظاہر ہے, اب کیس عدالتوں میں زیر سماعت ہے. اس کے اگر پہلے ہم انہوں نے ان کو جب ضمانت دی ہے ہم نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے, اب اگر انہیں اجازت ای سی ایل سے ان کا نام نکال دیتے ہیں وہ چلے جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں ٹھیک ہے یہ جا سکتے ہیں. لیکن یہ ایک بات واضح ہے کہ یہ ان کی بیماری ان کی جان سے ان کو کوئی لگاؤ نہیں ہے, ان کو اپنی سیاست کی پڑی ہوئی ہے. ان کو چاہیے تھا کہ ایسے ہی کہ یہ فوراً یہ بانڈ گارنٹی بانڈ دے کے ان کو بھیجتے, ان کا علاج تو وہاں ہوتا, لیکن یہ ان کی سیاست کیسے چمک دی آج جو بڑے بڑے یہ جو مشرف کے بارے میں باتیں کرنے والے آج حسن اقبال صاحب بول رہے ہیں, یہ اس وقت کیا کہتے تھے؟ کیا کل ریلیف ملے گا؟ ملک ندیم عباس صاحب آپ کی جانب آئیں گے. فرید احمد پراچا صاحب, کیا کل ریلیف ملنے کی امید رکھی جا سکتی ہے لاہور ہائی کورٹ سے, یا یہ کیس دوبارہ ایگزیکٹو اتھارٹی کے پاس ہی بھیج دیا جائے گا؟ پھر کیا ہمیں نون لیگ سپریم کورٹ جاتی نظر آئے گی اگر کل جو ہے وہ اس فیصلے کو جو ہے اپ ہولڈ کرتے ہیں؟ علم میں ایک تو عدالت کا پہلو ہوتا ہے, عدالت قانونی نقطہ نظر سے دیکھتی ہے, حکومتیں ہمدردی کی نقطہ نظر سے دیکھتی ہیں, یہ دونوں چیزوں کے اندر ایک فرق ہے. میں ذرا تھوڑا سا اسے ایک اور مثال سے واضح کرتا ہوں. وفاقی شرعی عدالت میں سود کے خاتمے کے سلسلے میں ایک ہماری پٹیشن موجود ہے, اس پہ جب بھی بات ہوتی ہے تو چیف جسٹس وفاقی شرعی عدالت یہ بات کہتے ہیں اور دہراتے ہیں کہ ہم نے کوئی حکومت کو نہیں روکا ہوا, ہم تو اپنا فیصلہ کریں گے, ساری باتیں دیکھیں گے, مختلف پہلو دیکھیں گے, ہم ایک بات کریں گے. لیکن اگر حکومت خود سود کو ختم کرنا چاہے تو یہ اس کی آئینی ذمہ داری ہے, اس میں ہماری طرف سے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اسی طرح سے یہ جو معاملہ ہے اس سلسلے میں, اگر حکومت جو ہے وہ خود ایک فیصلہ کرتی ہے اور جیسے چودھری شجاعت صاحب نے کہا کہ مینگنیاں نہیں ڈالتے اور ایک فیصلہ کر دیتے ہیں تو چلے ٹھیک ہے. آپ نے ایک انسانی ہمدردی کا لفظ خود استعمال کیا ہے, اس کی آپ لاج رکھتے ہیں. عدالت تو اپنے نقطۂ نظر سے کرے گی بات, عین ممکن ہے کہ عدالت بھی ریلیف دے دے. لیکن میں یہ کہ اس معاملے میں حکومت کو اس بات کا انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ عدالتیں کیا فیصلہ کرتی ہیں. انہوں نے اگر ایک معاملہ کرنا ہے اور اس میں وہ ایک اصطلاح استعمال کر رہے ہیں ہمدردی کی اور تصدیق خود کر رہے ہیں کہ بیماری بھی ہے, تو پھر انہیں اسی طرف آگے بڑھنا چاہیے.
और इनको यहाँ पर राहिला खादिम हुसैन साहिबा, अब ये क्या अगर कल इन कंडीशंस को अपहोल्ड करता है लाहौर हाई कोर्ट भी कि आप लोगों को ये इंडेमनिटी बॉन्ड जो हैं ये सबमिट करवाने होंगे, तो आप फिर क्या आगे सुप्रीम कोर्ट की जानिब जाएंगे या फिर क्या आप दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब आएंगे? फिर क्या हाई कोर्ट टू हाई कोर्ट भी चैलेंज किया जा सकता है एक दूसरे के फैसले? अच्छा नीलम, मैं जल्दी से एक बात कह देना दोहरा देना चाहती हूँ, अभी आपने इंडेमनिटी बॉन्ड की बात की थी, तो देखिए इंडेमनिटी बॉन्ड तो हम तो ऑलरेडी इसी किस्म के मचलके जो है वो अदालत में सबमिटेड हैं मियां नवाज शरीफ के लिए, तो जाहिर सी बात है एक जमानती आपको चाहिए होते हैं वहाँ पर मचलके, वहाँ पर वो उनकी जमानत के लिए वहाँ पर सबमिट। लेकिन मैं एक छोटा सा जो केस अभी मियां नवाज शरीफ की जमानत के लिए जो अभी दाखिल था उसके अंदर मैं उससे थोड़ा सा कोट करना चाहूँगी कि वहाँ पर ये कहा गया कि आप हिफत उठानी पड़ी पंजाब हुकूमत की, कि जनाब ये काम तो पंजाब हुकूमत के करने का था, तो आप उठा के अदालत के पास लोगों को क्यों आना पड़ता है? यकीनन आप उनको रिलीफ नहीं दे रहे होते तभी लोगों को है हमारे पास आना पड़ता है। तो इस मामले में भी अगर आप देखें तो अभी जब वफाक से जवाब मांगा गया तो उनके वकील ने आके वहाँ पर सख्त मुखालफत की और यहाँ तक मुखालफत कर डाली कि जनाब लाहौर हाई कोर्ट तो इस केस को सुन ही नहीं सकता, आपके पास तो ये दायरा इख्तियार में ही नहीं आता। तो इससे तो ये सारी बातें साफ जाहिर होती हैं कि ये किसी किस्म का रिलीफ देना नहीं चाहते थे। जैसे उनके बीमारी के लिए उनके हॉस्पिटल को लेके जो उन्होंने एक ड्रामा क्रिएट किया हुआ था, सियासत तो आप कर रहे हैं, आप अपने लोगों को श्योरिटी बॉन्ड अपना देना चाहते हैं। लेकिन मैं एक बात बता दूं नीलम, हमारी तरफ से तो उनको श्योरिटी बॉन्ड कोई नहीं मिलेगा, संबंध बॉन्ड चाहिए इनके लीडर को, वो हम इनको दे देते हैं। लेकिन हाँ अदालत अगर हमसे तलब करेगी तो अदालत के पास हमारे मचल के दाखिल है, तो अभी उनको कोई ऐसी चीज चाहिए होगी तो अदालत के लिए, लेकिन अदालत के ऊपर इंतजार कर लेते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट क्या फाइनल डिसीजन देता है इस मामले को लेकर। हम कल जो है अपडेट जो है उस पर नजर रखेंगे। लेकिन मूविंग ऑन, हम आज देखते हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब जो है वो आज इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए कहते हैं कि हमारी इकोनॉमी मुस्तहकम हो गई है और उन्होंने कहा कि रुपए की कदर में किसी सपोर्ट के बगैर इजाफा हो रहा है और मुश्किल वक्त निकाल लिया है, अब आगे बढ़ना है, मईशत पर तवज्जो देनी है ताकि लोगों को रोजगार मिले। अब वजीर आजम साहब ने तो आज बड़ी अच्छी बातें की, लेकिन सवाल यहां पर यह उठाया जा रहा है कि अगर इकोनॉमी बेहतर हो गई है तो उसका असर एक कॉमनर, एक आम आदमी पर पड़ता नजर क्यों नहीं आ रहा? हम पिछले 3-4 दिन से देख रहे हैं कि जो बेसिक वेरी बेसिक्स है जरूरतें जिंदगी की, उसमें टमाटर आ रहा है, उसकी कीमत हमारे सामने है। मलिक नदीम अब्बास साहब क्या फरमाइएगा? मैं आप देखें मनार खान साहब जो फरमा रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं, आप अपनी स्टॉक एक्सचेंज देखें वो ऊपर जा रही है। इससे पहले आप देखें 1.2 बिलियन पाकिस्तान का जो नुकसान था, जो पाकिस्तान को जुर्माना था, और इमरान खान साहब ने तैयब उर्दगान साहब से बात की, वो जुर्माना में माफ़ हुआ है। और आप टमाटर की बात कर रही हैं, आप पिछले रिकॉर्ड उठा के देख लें, जो चीज़ जो सब्जी जो फल सीजन के हिसाब से नहीं होता उसका रेट हमेशा ज़्यादा होता है। 2016 में यही टमाटर 200 रुपए किलो बिक चुका है, आपको ये इस चीज़ का पता होना चाहिए। आज अगर जो मौसमी चीज़ें आप फल देखें, सेब इससे पहले 3-4 माह पहले चले जाएं ये 250-300 किलो था, आज 100 रुपए का किलो है, ए क्लास का जो फर्स्ट क्लास किस्म का सेब है। इसकी वजह क्या है? ये अब सीज़न चल रहा है, जो सब्जियां सीजन वाइज होती हैं वो उसी हिसाब से रेट कम होता है। ये बात उठाते हैं जब कुछ इस तरह के, जैसे कभी ऐसा नहीं हुआ कि देखें धरनों में भी जाके एक हमारे काबिल एहतराम उन्हें जाके सपोर्ट करना पड़ा, धरनों में भी कभी तकरीरें की गई हैं। एक हमारे भाई ऐसे हैं जो बैठे जो कहते हैं जी आज नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो इसकी जिम्मेदारी इमरान खान साहब के ऊपर होगी, इसकी जिम्मेदारी हुकूमत के ऊपर होगी। ये बताएं ये कौन सी चीज़ें दिखा रहे हैं? ये इस तरह के लोग हैं जो जाके सब्जियों के उन सब्जी के ऊपर उंगली रखते हैं जो सीजन की नहीं होती, और उसका रेट जो है वो आवाम के अंदर बड़ा उजागर करके दिखाते हैं। जो आप आज देखें जाके पालक का रेट, आज देखें आप जो सीजन चीजें हैं गोभी उसका रेट देखें, आप जो इस सीजन में चीजें आ रही हैं जो पिछली स्टॉक होंगी या आउट ऑफ कंट्री या आउट ऑफ सिटी से आएंगी वो तो महंगी होंगी। खान साहब ने हमारे सामने जो आज बात कही, उन्होंने ये भी कहा कि हमारा पहला साल बहुत मुश्किल था क्योंकि इससे कबल किसी भी हुकूमत को $20 बिलियन 20 अरब डॉलर का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है उसका सामना नहीं करना पड़ा। और उस तो पर इनके कर्जों की वजह से समझा जाए कि खान साहब ने जो कैबिनेट में रद्दो बदल का जो फैसला किया है,
کچھ نئے وزراء کو شامل کر کے وہ پرانے وزراء کو فارغ کریں گے, اور پہلے بھی ہم یہ ہوتا ہوا دیکھ چکے ہیں اور اس طرح کی خبریں بھی سن چکے ہیں. تو اب یہ دوبارہ کیبنٹ میں ری شفلنگ جو ہے, کیا اس سے کوئی فرق پڑتا نظر آئے گا؟ کیا یہ پاکستان کی اکانومی ہو یا جو ٹیم ممبرز ہیں ان کی صحت کے لیے, ان کی ورکنگ پرفارمنس کے لیے یہ ری شفلنگ ٹھیک بھی ہے یا نہیں ہے؟ میں کہتا ہوں وہ ٹیم کے کپتان ہیں, جہاں چاہیں جہاں دیکھیں کہیں ضرورت ہے کسی کو فیلڈنگ چینج کرنے کی. سوال آپ سے نہیں ہے, فرید احمد پراچا صاحب سے یہ سوال ڈائریکٹ کیا گیا ہے. دیکھیں نیلم, بات یہ ہے کہ معیشت جب مضبوط ہوتی ہے نا تو اس کی ٹھنڈی ہوا غریب کے جھونپڑے تک بھی پہنچتی ہے, اور جو ہوا غریب کے جھونپڑے تک نہیں پہنچتی وہ مصنوعی ہوتی ہے, وہ ہے نہیں, وہ سموگ ہے, وہ کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے یہ بات کر دینا کہ جناب ابھی ہمیں معیشت بڑی مضبوط ہو رہی ہے, بھائی معیشت مضبوط ہو رہی ہے تو آپ نے بجلی کے ریٹ کیوں بڑھائے ہیں؟ آپ کو تو بجلی کے ریٹ کم کرنے چاہیے تھے. اور کتنی اور چیزیں ہیں کہ جو حکومتی سطح پہ ہیں, ندیم صاحب میرے عزیز ہیں, یہ جو سیزن کی سبزیوں کے معاملات بیان کر رہے ہیں, یہ اتار چڑھاؤ تو شاید کسی حد تک ہو, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت کے اقدامات کیا ہیں؟ جہاں پہ خود اسے ریلیف دینا چاہیے وہاں اس نے کیا ریلیف دیا ہے؟ اور کیا اس ملک میں عام آدمی کہیں کوئی ٹھنڈی سانس ہے اس کو بھی آ رہی ہے؟ یہاں معاملات تو یہ ہیں کہ آپ کہیں بھی چلے جائیں, یعنی جنہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ بھی دیے تھے, آپ ان سے بھی پتہ کر لیں, وہ بھی سروے کر لیں کہ یہ جو پریشانی ہے یہ تو ہر جگہ کے اوپر موجود ہے اور کوئی اقدامات نہیں ہے. اور یہ جو بات تھی کہ جی سبزیوں کی, کسان کو کیا مل رہا ہے, کاشتکار کو کیا مل رہا ہے؟ کیا وہاں بھی اسی طرح سے ہے کہ ٹماٹر جو ہیں وہ وہاں پہ جو ہے وہ اس کو 50 روپے مل رہے ہیں, یا اس کو 200 روپے مل رہے ہیں, یا 300 مل رہے ہیں, یا تو 400 روپے بک رہا ہے؟ کاشتکار کو کچھ نہیں مل رہا. یہ بد انتظامی ہے, اس بد انتظامی کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو سوال یہ ہے کہ کوئی معیشت کی مضبوطی کے انڈیکیٹر نہیں موجود. آلرائٹ, یہاں پر راحیلہ صاحبہ, ساتھ ساتھ ایک اچھی خبر بھی سامنے آتی ہے. آج ہم نیشنل اسمبلی میں جو ہے بڑا ایک پیسفل, ایک ہارمنی والا ماحول دیکھتے ہیں اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان, جہاں پہ حکومت کی جانب سے جو 7 نومبر کو 11 آرڈیننسز منظور کیے گئے تھے وہ واپس لیے جاتے ہیں, اور اس کے بعد جو اپوزیشن نے ڈیپوٹی سپیکر قاسم سوری کے خلاف جو نو کانفیڈنس کی تحریک تھی وہ واپس لے لی. تو یہ کچھ لوگ کچھ دو کے تحت جو ہے یہ معاملہ ہوتا ہوا نظر آیا ہے. تو اس موقع پر خواجہ آصف کا کہنا تھا کہ خوش اسلوبی سے تمام قوانین اب واپس لیے جا رہے ہیں, آرڈیننسز کے معاملے پر حکومت کا فیصلہ خوش آئند ہے. ہم پہلے آپ کو سنوا دیں کہ آج نیشنل اسمبلی میں بڑا اچھا ماحول دیکھنے میں آیا, جو کہ بڑی ریئر ایک ویژن ہوتی ہے, نارملی ایسا ماحول نظر نہیں آتا. سو اٹس اے گڈ نارم. لیٹس لسن ٹو ہم, واٹ ڈیڈ ہی ٹاک اباؤٹ ان نیشنل اسمبلی ٹوڈے. کے اوپر پچھلے 3 میٹنگوں میں آپ نے جو چیئر کی ہیں, ایک جو ہے وہ تین چار روز پہلے ہوئی تھی, ایک پرسوں کل ہوئی تھی, اور ایک آج ہوئی ہے, یہ طے پا گئے ہیں. ہم نے اپوزیشن کی طرف سے متفقہ طور پہ ڈیپٹی اسپیکر کے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد لائی گئی تھی, جو بنیادی طور پہ ایک احتجاج کا اظہار تھا, جو اس دن جس طرح ہاؤس جو ہے وہ کنڈکٹ کیا گیا. اگر اس طرح کی اس ہاؤس میں یہ جو آج اس ہوا ہے, اگر اس دن ہو جاتا تو شاید ہمیں یہ اس تلخی سے نہ گزرنا پڑتا. لیکن اب ایک بات جو ہے وہ متفقہ طور پہ تمام ہاؤس کی پارٹیوں نے اس کو سیٹل کر دیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ جو احتجاجی ہم نے ایک اظہار کیا احتجاج کا, اور ووٹ آف نو کانفیڈنس کی تحریک جو ہے وہ موو کی, ہم بھی اس تحریک کو جو ہے وہ وڈرا کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. جی, جیسا کہ یہ سنا آپ نے بھی کہ وہ کہہ رہے ہیں آرڈیننس کے معاملے پر حکومت کا فیصلہ خوش آئند ہے, اور احتجاج کے لیے جو طریقہ اختیار کیا تھا وہ اب تحریک واپس لیتے ہیں. تو یہ تو ایک اچھی بات ہے کہ حکومت نے آپ کی بات سنی, اور اب بحث ہوگی آرڈیننس کی بجائے ان بلز کو جو ہے بحث کے بعد اپروو کیا جائے گا. بہت اچھی بات ہے. میں نے پچھلے اپنے اس پروگرام کے اندر بھی بات کی تھی نیلم کے, کیونکہ میں خود اسمبلی کا ایک حصہ ہوں ان
لیجسلیشن کا ایک حصہ رہی ہوں اور لے بھی رہی ہوں, تو لہٰذا یہ ایک حکومت کی طرف سے ایک گڈ جیسچر ہے. ہمارا وہاں پر ڈپٹی اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کے ریزن بھی یہی تھی کہ آج آپ جو لیجسلیشن اور جو آرڈیننس پاس کر رہے ہیں وہ وداؤٹ آپ کنسلٹیشن ود دا اپوزیشن آپ کر رہے ہیں, آپ نے ہاؤس کو اعتماد میں نہیں لیا, تو لہٰذا جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہم آپ پر عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہیں. تو وہ بالکل ہمارا ایک لیگل رائٹ تھا, وہ ہمارا ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ تھا. ہم بالکل ہم پارلیمنٹ کا کیونکہ حصہ ہیں تو ہمارا حق بنتا تھا کہ جو ڈپٹی اسپیکر غیر قانونی کام کر رہا ہے ہمیں اسے روکنا چاہیے پارلیمنٹ کے اندر. اور آج اچھی بات ہے اسے لیجسلیشن کے معاملات پہ سٹینڈ سٹل کھڑی نظر آتی ہے. میں یہاں پر ملک ندیم عباس صاحب آپ کی جانب آؤں گی, اور پرویز خٹک صاحب نے بھی آج نیشنل اسمبلی میں کہا کہ ماحول بہتر کرنے کے لیے اتفاق رائے پیدا کیا ہے اور آئندہ ایسا ماحول پیدا نہیں ہوگا کہ کسی کی دل آزاری ہو. تو یہ اچھا ماحول ہے, ایک ٹیم ورک نظر آ رہا ہے حکومت اور اپوزیشن میں. لیکن سوال یہ بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کیا کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی جو ہے وہ بھی کارگر نظر آ رہی ہے, کام کرتی ہوئی یا چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ جی ہم تو سمجھتے ہیں کہ اصل جو طریقہ کار ہے وہ یہی ہے کہ پرامن طریقے سے اسمبلیوں کو چلنا چاہیے, پارلیمنٹ کے اندر کام ہونا چاہیے. لیکن بدقسمتی یہ ہے, یہ دیکھیں عمران خان صاحب جب وزیر اعظم کا جب حلف اٹھایا انہوں نے, اس کے بعد انہوں نے خطاب کرنا تھا, انہوں نے ان کی بات سننا گوارا تک نہیں کی. کبھی پاکستان کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے ان کی تقریر جو ہے وہ نہیں سنی. انہوں نے ماحول خراب پہلے دن سے انہوں نے کرنا شروع کیا. اور دوسری میں پراجہ صاحب والی وہ بات ضرور کروں گا کہ یہ ہمیں آپس کے اختلافات ان چیزوں سے نکل کے آج ہمیں دیکھنا چاہیے, کشمیر ایشو کے اوپر ہمیں بات کرنی چاہیے. جو دشمن ہمارے ہیں وہ ہماری صفوں میں گھسے ہوئے ہیں, ہمیں اس طرف دیکھنا چاہیے. کام دکھانے والے اگر ہیں تو آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کی ایک کال پہ سعودی عرب نے 1500 جو پاکستانی رہا کیے ہیں ان کے جذبات دیکھے, ان گھروں میں جا کے 4678 لوگ جو غیر ملکی جیلوں میں تھے ان کو آزاد کروایا عمران خان صاحب نے, وہ بھی بات کریں. جو ہم نے ملک کے لیے کیا ہے اس کو آپ پیچھے پھینک رہے ہیں, آپ اپنی سیاست کر رہے ہیں بیماری کے اوپر. میں سمجھتا ہوں نیلم کہ ہمیں اچھے طریقے سے مل جل کے کام کرنا چاہیے اور ملک کی بہتری کے لیے, جس طرح پاکستان پوری دنیا میں پاکستان کی عزت بڑھ رہی ہے, گرین پاسپورٹ کی عزت بڑھ رہی ہے, ہمیں بھی چاہیے کہ اسی طرح عمران خان صاحب کا ساتھ دینا چاہیے, نہ کہ یہ ساری جو جتھے بنے ہوئے ہیں. نیشنل اسمبلی کا ماحول دیکھ کر نارملی ایک فش مارکیٹ کا سما نظر آ رہا ہوتا ہے نیشنل اسمبلی میں, آج کافی بہتر ماحول تھا, ایک پروگریسو ماحول تھا. فرید احمد پراچا صاحب, ہمارے شو کا وقت بھی ختم ہونے جا رہا ہے, ہم مولانا کے دھرنے کے اوپر آنا چاہیں گے. یہ مولانا اپنے دھرنے کا اختتام تو کر چکے ہیں اور اب پلان بی پر عمل درآمد جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, تو یہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جے یو آئی ایف اے کے جو کارکن ہیں وہ ملک کی تمام بڑی شاہراہوں کو بلاک کر کے کامیاب ہو سکیں گے؟ پلان اے میں تو مولانا کامیاب نہیں ہوئے, تو اب یہ پلان بی کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ کامیاب ہوتا ہوا نظر آئے گا؟ لیکن نیلم یہاں تک تو تعلق ہے احتجاج کرنے کا, تو یہ ایک جمہوری حق ہے اور جمہوری روایات کا حصہ ہے, اور اس لحاظ سے مولانا نے ایک بڑا پرعمل مارچ کیا, دھرنا دیا, کراچی سے چل کے اسلام آباد تک آئے. کوئی اس دوران کوئی توڑ پھوڑ, کوئی تقریب, کوئی راستے ایمبولنسوں کے بند کرنے, یہ چیزیں بہرحال یعنی جو چیز کا قابل تعریف ہے اس کی ضرور تعریف ہونی چاہیے. اب جہاں تک تعلق ہے کہ جو اس وقت شاہراہیں بند کی جا رہی ہیں, تو اس کا نشانہ ایک عام آدمی بن رہا ہے, یعنی احتجاج کے دوسرے طریقوں کی طرف جانا چاہیے. جیسے میں نے کہا کہ ایک جمہوری حق ہے, وہ یہ حق ضرور استعمال کریں, لیکن یہ کہ جب شاہراہیں بند ہوتی ہیں, راستے بند ہوتے ہیں, اس سے عام مسافر وہ متاثر ہوتا ہے. وہ چاہے عمران خان صاحب نے ماضی میں کی ہیں تو انہوں نے بھی غلط کی ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کیا فرید احمد پراچا صاحب, آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ پلان بی جو ہے یہ بھی دم توڑتا ہوا نظر آئے گا اپنے آپ ہی, کیونکہ کوئی بڑا پروٹیسٹ یا مظاہرہ دیکھنے میں نظر نہیں آ رہا ہے؟ اور آج بلاول نے بھی صاف صاف کہا ہے کہ راہبر کمیٹی یا مولانا نے ہمیں پلان بی یا سی کے بارے میں آگاہ نہیں کیا. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ کاف لیگ کے ساتھ کے پلان کا بھی ہمیں نہیں بتایا گیا. تو اب یہ کیا پلان بی کا اعلان صرف مولانا نے اپنے دھرنے کے کارکنوں کو مطمئن کرنے کے لیے کر دیا تھا؟ میرے خیال نیلم وہ پلان بی کی ناکامی کی طرف جانے سے بہتر رہے یہ راستہ وہ اختیار کریں گے کہ وہ کوئی پلان سی دے دیں گے کہ جس کے ذریعے سے معاملات جو ہیں
وہ پھر جلسوں ریلیوں اس طرف چلے جائیں, اور یہ بھی بہرحال ایک جمہوری روایت ہے, اس طرف اگر جائیں تو وہ زیادہ بہتر رہے گا. Alright. یہاں پر راحیلہ صاحبہ, یہ جو دھرنا ہے مولانا صاحب کا, اس کے اگر پلان اے کو اگر دیکھیں جو کہ بظاہر حکومت کے خلاف ایک مؤثر حکمت عملی جو ہے وہ کہا جا رہا تھا, لیکن اس کی بھی ناکامی ہی سمجھی جائے گی کہ نہ ریزگنیشن آیا نہ فریش الیکشنز ان کے ہاتھ آئے. اب اس کے بعد پلان بی ہمارے سامنے ہے, تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ کس حد تک مولانا کامیاب ہوں گے اور کچھ لے کے بھی جائیں گے یہ پلان اے بی اور سی کے بعد؟ لیکن آپ لوگ آلریڈی ان کو جو ہے بتا چکے ہیں کہ شاہراہیں بلاک آپ لوگ نہیں کریں گے, یہ آپ کی پارٹی کی جانب سے کہہ دیا گیا. نیلم, اس کے اندر یہ بات ہے کہ دیکھیں مولانا صاحب کا جو دھرنا تھا, جو ان کی تحریک تھے آزادی مارچ کی, تو وہ اس کے اندر اس نے پاکستان میں ایک نئی تاریخ ضرور رقم کی ہے کہ بڑے منظم طریقے سے اپنا کانسٹیٹیوشنل رائٹ استعمال کرتے ہوئے انہوں نے اپنا احتجاج کیا, اپنے مطالبات وہاں پر رکھے, اور اس کے بعد وہ وہاں سے ڈسپرس ہو کے اگر وہ شاہراہوں کو بند کرنے کی طرف تو رہبر کمیٹی کے پاس وہ پہلے ضرور آئیں گے, تو دین وہاں پر ان سے بات کی جائے گی. اگر وہ رہبر کمیٹی سے مشورہ کیے بغیر وہاں پر اس طرح کے کوئی اقدامات کریں گے تو اس میں تو ہم شامل نہیں ہوں گے. ہاں, جب وہ رہبر کمیٹی میں آئے گا یہ ان کا پلان بھی, تو اس کے اوپر ڈسکشن ضرور ہو جائے گی. لیکن دیکھیں نیلم, یہاں پر ہماری ایک بات کرنی بہت ضروری ہے. آپ سے بات پچھلے ٹاپک پہ رہ گئی تھی کہ عمران خان صاحب اکانومی کی بات کر رہے تھے کہ وہ بہت اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے, تو میں یہاں پر ایک فگر ضرور کوٹ کرتی جاؤں گی, کیسے اچھی جا رہی ہے. 53,000 پہ تو ہم 2018 میں چھوڑ آئے تھے آپ کی سٹاک مارکیٹ, آج آپ 29 پہ لے جا کر اس کو 30-31 پہ لے جانے میں کامیاب ہوئے. ہم نے ڈالر 103 پہ دل لے کر آپ کو ڈالر چھوڑا, آپ 160 پہ لے گئے. ہمیں روزانہ کہا جاتا تھا آپ کی معیشت ٹھیک نہیں جا رہی تھی, ریزرویشن کا اظہار ہو رہا تھا, ہم پیٹرول دے رہے تھے 64 روپیز پہ, آپ پیٹرول دے رہے ہیں 113-114 پر بھی جا کر. آپ کہتے ہیں ہماری اکانومی جو ہے جناب فلائی کر گئی ہے, صحیح راستے پہ چل رہی ہے, تو مجھے سمجھ نہیں آتی یہ کون سی اکانومی ہے جناب کہ آپ نے 12-13-14 مہینے کے بعد سٹاک مارکیٹ کو اتنا نیچے گرا کر اس کو اٹھانے کی اب باتیں کر رہے ہیں. آپ نے روپے میں 40 روپے کی گراوٹ کر کے آپ نے 24,000 ارب ڈالر کے قرضے اس ملک کے بچوں کے اوپر چڑھا دیے, اور اس کے بعد آپ بات کریں 10,000 ارب روپے آپ کے پاس اکٹھا ہوا, جس میں صرف 2,000 ارب روپے آپ نے جو دام ڈالر آپ نے قرضہ ادا کیا, باقی 8,000 ارب ڈالر کہاں گیا؟ پاکستان کے لوگ اس کے ثمرات مانگتے ہیں بابا. ہم پوچھ لیتے ہیں پھر رسپانس لیتے ہیں حکومت سے. Alright, ملک ندیم عباس صاحب کیا فرمائیے گا, یہ جو ریزرویشن یہاں پر شو کی گئی ہے حکومت کی جانب سے, ایسی ٹریننگ ہے کہ یہ بڑی دیدہ دنستی کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں. یہ دیکھیں 14,000 ارب ڈالر قرضہ تھا جب یہ آئے تھے, 30,000 ارب پہ چھوڑ کے گئے ہیں, اور آج یہ کہتے ہیں جی قرضہ ہم نے چڑھا دیا ہے. یہ صرف بہتر تو یہی تھا کہ یہ دھرنے کی اگر جو بات کرتے ہیں, جب ہمارے پاس پاکستان ملا تھا ایک منٹ میں آپ کی بات نہیں بولتا رہا, آپ ایک منٹ چپ کر رہے ہیں. ہمارے پاس یہ دھرنے کرائسس موجود, انہوں نے یہ جو دھرنا ایک غبارہ تیار کیا جو 15 سال کشمیر کمیٹی کا چیئرمین رہا, آج تک اس نے کچھ نہیں کیا. اس غبارے میں ہوا بھری اور اسے اسلام آباد لا کے چھوڑا, پہلے دن اس کے کنٹینر پہ کھڑے بھی ہوئے, تقریریں بھی کی, دوسرے دن بےچارا وہ ان کا انتظار ہی کرتا رہ گیا, یہ نظر ہی نہیں آئے. یہ بس یہی ایسے لوگ ہیں جو اپنے مفاد کے لیے لوگوں کو استعمال کرتے ہیں. انہوں نے جیسے فضل الرحمان صاحب نے مدرسے کے بچوں کو استعمال کیا, اسی طرح فضل الرحمان کو انہوں نے ایک غبارے کی طرح استعمال کیا, اس کی ہوا بھری, اب ہوا نکل گئی, پلان اے بھی ناکام, بی بھی ناکام, اگر سی بھی دے دیں گے وہ بھی ناکام ہوگا انشاءاللہ. ملک ندیم عباس صاحب, آپ ہمارے اس سوال کو پہلے اگر سن لیں, ہم دیکھتے ہیں کہ کل چودھری برادران جو ہے وہ بھی مولانا کے گھر تشریف لائے تھے, اور سوال اب یہ ہے کہ کیا مولانا کا مقصد خود کو صرف مین اسٹریم پر لانا تھا, یا کوئی پس پردہ کچھ جو ہے حالات معاملات جو ہے طے پا گئے ہیں, اور کیا کسی قسم کی آگے جا کر مولانا کی اس تحریک میں جو ہے مزید کوئی چینج ہوتی ہوئی نظر آئے گی, کمزور ہوتی ہوئی نظر آئے گی یا مضبوطی آتی ہوئی نظر آئے گی؟ ایک اس پہ میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ ایک بات شور ہے کہ اس وقت اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ فضل الرحمان بن کے اوپر آیا. ان کو یہ دو پارٹیاں جو یہ تو بالکل ان کی سیاست تو ختم ہو چکی ہے. ان کی سیاست اگر ہوتی, ان کے کو اپنے منشور ہوتا تو یہ اپنے منشور پہ بات کرتے, خود آگے لیڈ کرتے. لیکن فضل الرحمان کو ایک فائدہ ضرور ہوا ہے, وہ دھرنے شرنے ہر چیز ناکام ہوگی, لیکن ایک فائدہ ہو گیا کہ وہ اب اپوزیشن لیڈر بن کے وہ آ گیا, یہ سب اس کے پیچھے ہیں, اور وہ ان سے آگے اب اس چیز پہ تو آگے نکل آیا. لیکن فضل الرحمان صاحب نے تو آج بیان دیا, انہوں نے فضل الرحمان صاحب نے تو آج بیان دیا ہے کہ ہم نے 24 گھنٹے میں پورا پاکستان بند کر کے دکھا دیا ہے,
और हम जो हैं बिल्कुल सलाहियत रखते हैं पाकिस्तान को बंद करने की। नाज़रीन, हम अपडेट रखेंगे इन तमाम मामलात पर कि ये मामलात किस तरफ जाते नजर आते हैं। पाकिस्तान को बंद कर देने को एज अ फख्रिया पेशकश के तौर पर इस्तेमाल करना क्या ये अवाम के हक में बेहतर है? और फिर जहां साथ साथ हम मुस्लिम लीग नून के हवाले से देख रहे हैं जो हुकूमती मशरूत शराइत का मामला है, कल वो किस कल बैठेगा, हियरिंग के बाद क्या फैसला सामने आता है, हमारी इस पर भी नजर रहेगी। आज के लिए इतना ही। सी ऑल टुमारो नाइट। अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज एंड गुड नाइट।